अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, DGISI की तकर्री के मामले पर रावलपिंडी डट गया है, अपने मौक़िफ़ पर कायम है और वज़ीर आज़म इमरान खान को रावलपिंडी ने वाज़ेह पैगाम पहुंचा दिया है कि DGISI जो हैं वो जनरल नदीम अहमद अंजुम ही होंगे, और अगर नदीम अहमद अंजुम को तकर्रुर उनका नहीं किया जाता, नोटिफिकेशन नहीं किया जाता और किसी और को DGISI तैनात किया जाता है तो क्या होगा। इस्तीफ़े के हवाले से भी खबरें चलवाई जा रही हैं हुकूमती ज़राए के हवाले से कि आर्मी चीफ से इस्तीफ़ा भी लिया जा सकता है, वज़ीर आज़म उनको बरतरफ भी कर सकते हैं। ये भी खबरें इस तरह की अफवाहें चलवाई जा रही हैं, तो उस पर भी वाज़ेह और ख़ामोश एक पैगाम वज़ीर आज़म ऑफिस को या बन्नी गाला को दे दिया गया है, पहुंचा दिया गया है। और DGISI जो मौजूदा हैं जनरल फैज़ हमीद, उनके लिए भी कहा जा रहा है कि उनको भी ये बावर करा दिया गया है कि भाई फ़ौज का जो फैसला है वो हतमी है, अटल है, और नए DGISI जो हैं जनरल नदीम अहमद अंजुम होंगे। हुकूमत को ये खामोश एक पैगाम दे दिया गया है कि भाई जितना जल्द हो सके नोटिफिकेशन कर दें। अगर नहीं नोटिफिकेशन करते जनरल नदीम अहमद अंजुम का और किसी और का नोटिफिकेशन होता है तो फिर क्या होगा। बहुत सारी माजी की मिसालें भी सामने हैं कि माजी में नवाज शरीफ ने क्या किया, बीबी शहीद ने क्या किया। जनरल रिटायर्ड कल्लू जो हैं उनको DGISI तैनात किया गया था बीबी की जानिब से। वो रिटायर्ड जनरल थे, यानी रिटायर्ड जनरल सिविलियन में ही आ जाता है, सिटिंग फौजी नहीं थे, तो उस वक़्त उनको भी चलने नहीं दिया गया था ISI में और कुछ ही अरसे में उनको ओहदा छोड़ना पड़ा था। जनरल जहांगीर करामत की मिसालें दी जा रही हैं कि जनरल जहांगीर करामत ने जब नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का ऐलान किया था या तजवीज़ दी थी कि ये नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल एक कायम होनी चाहिए, फ़ौजी और सियासी, अस्करी और सियासी क़यादत पर मुश्तमिल, जो इम्पॉर्टेंट जो मुल्क की सलामती के जो इश्यूज़ हैं उन पर फैसले करे, तो नवाज़ शरीफ ने उस पर अपनी अना का मसला बनाया था उस वक़्त, और मियाँ नवाज़ शरीफ ने इसको मुस्तरद कर दिया था। जहांगीर करामत को फिर उनसे इस्तीफ़ा लिया गया था, फिर मुशर्रफ आए थे। तो ये सारी चीज़ें नज़र में रखी गई हैं। फिर ज़ियाउद्दीन भट्ट की मिसाल दी जा रही है कि भाई ज़ियाउद्दीन भट्ट को मुशर्रफ को हटाकर जब मियाँ नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ मुकर्रर किया था तो उस वक़्त ज़ियाउद्दीन भट्ट को GHQ में दाखिल भी नहीं होने दिया गया था फ़ौज की जानिब से। वो हालांकि बेज भी बाज़ार से बेचारे ख़रीद लाए थे, लेकिन फ़ौज ने दाखिल नहीं होने दिया था, GHQ में कबूल नहीं किया था। तो वज़ीर आज़म इमरान खान अपना फ़ैसला कैसे फ़ौज को मनवाएंगे, जब फ़ौज ने अपना फ़ैसला एक कोर कमांडर लेवल पर फ़ैसला दे दिया है, आर्मी चीफ ने मंजूरी दे दी है और वज़ीर आज़म इमरान खान से पहले मुशावरत की गई है। कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म ने जनरल नदीम अहमद अंजुम के नाम पर आर्मी चीफ के साथ इत्तेफाक किया है, मामलात तय हो गए हैं, डन हो गए हैं, और उसके बाद हुकूमत की जानिब से ये फड्डा डाला गया है, हुकूमत की जानिब से पंगा लिया गया है, इनकार कर दिया गया है कि जी नदीम अहमद अंजुम नहीं होंगे तो फ़लाँ होंगे। ये मुख्तलिफ़ थ्योरीज़, मुख्तलिफ़ ख़बरें चलवाई जा रही हैं। कभी खबरें चलवाई जा रही हैं फैज़ हमीद को जो है वज़ीर आज़म इमरान खान फ़िलहाल रुखसत नहीं करना चाहते। फिर कहा ये भी खबरें चलवाई जा रही हैं कि जी तारीख़ पर मामला जो है वो अटका हुआ है, जादू टोना, तो जिन्नात, मुवक्किलात, अमलियात, और ये इजाज़त नहीं दे रहे फ़िलहाल जनरल फैज़ हमीद को रुखसत करने के लिए। चिड़िए उड़ाए जा रहे हैं, मलंग पकड़े जा रहे हैं बन्नी गाला के जंगलात में से। अब ये खबरें सारी मीडिया में रिपोर्ट हो चुकी हैं, सोशल मीडिया पे चीज़ें बाहर आ रही हैं, मुलाजमीन को ड्यूटियां लगाई जा रही हैं, जाओ जी कबूतर ते चिड़िए पकड़ के लाओ।
وہ اڑائے جا رہے ہیں۔ اب یہ اس طرح کے جادو ٹونے، کیونکہ یہ اتنی عالم اشکار بات ہو چکی ہے جادو ٹونے والی، کہ لاہور کے دو صحافیوں نے، مجھے یاد پڑتا ہے عمران شفقت اور عامر میر نے کوئی ذکر کیا تھا جادو ٹونے کے حوالے سے، تو ان کو ایف آئی اے نے اٹھا لیا تھا۔ اب ایف آئی اے کس کس کو اٹھائے گا؟ اب مریم نواز کو ایف آئی اے اٹھائے گا، مولانا فضل الرحمان کو ایف آئی اے اٹھائے گا، اتنے سارے صحافی، سیاستدان، پیپلز پارٹی، نون لیگ، سارے تمام جماعتیں جو ہیں اپوزیشن کی، وہ اس معاملے کو ہائی لائٹ کر چکی ہیں، وہ ڈسکس کر رہی ہیں سوشل میڈیا پہ ڈسکس ہو رہا ہے، قومی میڈیا پہ، نیشنل میڈیا پہ، کہ بھائی جادو ٹونا اور یہ وہ سارا کچھ سلسلہ کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے ابھی تو وہ پٹیاں، ایک کپڑا، ریڈ کلر کا کپڑا جو ہے بنی گالا کو جو راستہ جاتا ہے، کورنگ روڈ جو جاتا ہے بارہ کاؤ سے، اس پورے راستے سے، یعنی عمران خان کے گھر کو، بنی گالا کو جو گھر کو راستہ جاتا ہے، اس پورے گھر کے دونوں اطراف جنگلات میں، درختوں میں سیاہ پٹیاں، ریڈ پٹیاں، لال پٹیاں باندھی گئی ہیں، اور یہ ان کا سلسلہ جو ہے اس جادو ٹونے کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے، کہ یہ جادو ٹونا تے حفاظت تے وزیر اعظم یہاں سے گزریں گے تو یہ پٹیاں جو ہیں یہ پڑھ کر ادھر لگائی گئی ہیں، جنات کی ہیں، عملیات کی ہیں، کیا ہے، انتر منتر جادو جنتر ہے، یہ بھائی وزیر اعظم کی حفاظت کریں گے۔ یہ ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں۔ کل ایک ویڈیو آئی تھی، ایک ہمارے صحافی دوست ہیں کیانی، ان کی میں دیکھ رہا تھا، وہ پٹیاں وہ دکھا رہے تھے، تو اب اس میں تو کسی کو شک نہیں رہا کہ بھائی عملیات اور یہ جادو ٹونا اور یہ سارے سلسلے تو چل رہے ہیں، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے مطلب جتنا ڈیلے کیا ہے، یہ تقریباً 2 ہفتے ابھی ہونے کو ہیں، 12-13 دن ہو گئے ہیں، لیکن وہ اپنی انا پر اپنے اس جادو ٹونے کے مسئلے میں پھنسے ہوئے ہیں۔ حالات بہت بگڑتے جا رہے ہیں جو نظر آ رہا ہے، کیونکہ فوج کے ساتھ جس بھی حکومت نے پنگا لیا ہے تو اس حکومت کا ہی نقصان ہوا ہے، اس وزیر اعظم کا ہی نقصان ہوا ہے جس وزیر اعظم نے بھی فوج کے ساتھ پنگا لینے کی کوشش کی ہے، نواز شریف ہو، محترمہ شہید ہوں، یا کوئی اور وزیر اعظم ہو، یوسف رضا گیلانی ہوں، جنہوں نے بھی معاملات گڑبڑ کی ہے فوج کے ساتھ۔ فوج کو اپنا طریقے سے اگر کام کرنے دیا جائے، میرا نہیں خیال کہ کوئی ضرورت ہے فوج کے معاملات میں۔ جب یہ سب سمجھتے ہیں کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ طاقتور ہے، سب سمجھتے ہیں کہ فوج طاقتور ہے اس ملک میں، تو اس کے ساتھ پنگا لینے کا، یا تو آپ شروع میں 3 سال پہلے تو آپ بڑے ہاتھ جوڑ کر گولے غلام، سندھی میں گولا غلام کہتے ہیں، وہ بنے ہوئے تھے، آپ نے حکومت لینی تھی، اقتدار لینا تھا، وزیر اعظم بننا تھا، تو فوج کی ہر بات مان رہے تھے، وہ درست ہو درست نہ ہو وہ ہر بات مان رہے تھے۔ لیکن 3 سال کے بعد آپ نے پنگا کیا ہے، آپ نے 2 ڈی جی آئی ایس آئی پہلے بھی مقرر کیے ہیں، اس وقت آپ نے یہ ایشو نہیں بنایا، تو اب آپ ہیرو بننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی خان صاحب ڈٹ گئے ہیں جی فوج کے سامنے، اپنے سوشل میڈیا اور یوٹیوبرز کے ذریعے جو ہیں یہ خبریں چلوائی جا رہی ہیں کہ خان صاحب جی ڈٹ گئے ہیں جی، خان صاحب جی اڑ گئے ہیں جی۔ تو یہ خان صاحب کو نقصان کرائیں گے یہ لوگ جو مشیران لگے ہوئے ہیں۔ فوج نے پہلے ہی فیصلہ کر لیا تھا کہ بھیا ایک تو حکومت کے کسی عہدیدار کے ساتھ بھی اب فوج ملاقات نہیں کرے گی، یہ میں پہلے بتا چکا ہوں۔ آرمی چیف جنرل باجوہ کے ساتھ، قمر جاوید باجوہ کے ساتھ 4 وزراء نے ملنے کی کوشش کی، ثالثی کی کوشش کی یا مصالحت کی کوشش کی، اور وہ جی ایچ کیو جانے لگے تھے تو ان کو راستے سے واپس کر دیا گیا، فوج کی جانب سے انکار کر دیا گیا کہ آرمی چیف اویلیبل نہیں ہے، یعنی انڈائریکٹلی آپ اس کو انکار ہی کر سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں کہ ملاقات سے آرمی چیف نے انکار کر دیا۔ 4 وزراء، شاہ محمود قریشی، اسد عمر، فواد چودھری، پرویز خٹک وزیر دفاع، وزیر خارجہ، وزیر اطلاعات، یہ سارے
تو ان کو فیض آباد سے واپس ہونا پڑا، تو آرمی چیف نے ملاقات سے بھی انکار کیا، وزراء کو، کسی اور بھی فوجی افسر جو ہیں، عسکری حکام جو ہیں، ان کو بھی منع کر دیا گیا ہے کہ بھائی آپ لوگوں میں سے کسی نے بھی وزیر اعظم یا وزراء کے ساتھ، حکومتی کسی بھی شخصیت کے ساتھ ملاقات نہیں کرنی، اور مزید ملاقاتوں کی ضرورت نہیں ہے، رابطوں کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ رابطے اس وقت راولپنڈی اور اسلام آباد کے درمیان ڈسکنیکٹ ہیں، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ منقطع ہیں رابطے مکمل طور پر، راستے نہیں بلکہ رابطے مکمل طور پر ڈسکنیکٹڈ ہیں۔ حکومت کے لیے یہ پریشانی کی باعث ہے، حکومت کو، کیونکہ اس ملک کے ساتھ عمران خان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ بھائی عمران خان کی نہ فیملی یہاں پہ ہے، عمران خان کا وہ تو بس پلیٹ میں بنایا ایک حکومت انہوں نے ظاہر اسٹیبلشمنٹ نے دی، تو انہوں نے وہ وزیر اعظم بننا تھا، وزیر اعظم بن گئے۔ تو عمران خان نے جو مہنگائی بڑھائی ہے، جو اس ملک کی اس وقت تباہی کی ہے، تو اس میں سے تو یہی اندازہ ہو رہا ہے کہ اس عمران خان صاحب کا اس ملک کے ساتھ کوئی سروکار نہیں ہے۔ ملک تباہ ہو تو تباہ ہو، انہوں نے اپنی انا کی تسکین کرنی ہے، انہوں نے جادوگری اور یہ جادو ٹونے والا سلسلہ جو ہے اس پہ یقین کر لیا ہے، تو انہوں نے وہ اپنا نظام اپنا کرنا ہے۔ تو اس معاملے میں بھی، ڈی جی آئی ایس آئی کے معاملے میں بھی عمران خان صاحب ملک کا نقصان کر رہے ہیں، اپنا تو نقصان کر ہی رہے ہیں لیکن اس ملک کا نقصان کر رہے ہیں۔ فوج نے ہمیشہ اپنی رٹ منوائی ہے، اپنی بات منوائی ہے، جو بھی حکومت ہو، جو بھی وزیر اعظم ہو، تو خان صاحب کیسے جس کے لیے تاثر ہی، جس کے لیے جملہ ہی کٹ پتلی کا اور سلیکٹڈ کا چلتا ہے، تو وہ کیسے انکار کر سکتے ہیں؟ ہمی کی بلی ہمی کو میاؤ والا سلسلہ سین جو ہے وہ حکومت نے کر کے دکھایا ہے، لیکن حکومت اس ملک کا نقصان کر رہی ہے، اداروں کا نقصان کر رہی ہے، اداروں کو آپس میں لڑانے کی ایک کوشش کی ہے حکومت نے، تو اس کا نتیجہ کوئی اچھا نہیں نکلے گا۔ یہ تمام جماعتیں، نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، مولانا فضل الرحمان، مریم نواز، بلاول بھٹو زرداری، آصف علی زرداری، تمام جو قائدین ہیں وہ بھی اس بارے میں کلیئر کہہ چکے ہیں کہ بھیا یہ اداروں کا نقصان کر رہی ہیں، ان کو، عمران خان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کوئی پنگا لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران خان کا ذاتی انٹریسٹ کیوں ہے آخرکار ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری میں؟ یہ اداروں کی تقرری ہے، فوج کی تقرری ہے۔ فوج کس لیفٹیننٹ جنرل کو کہاں بھیجتی ہے، کس کو کہاں بھیجتی ہے، یہ تو آرمی چیف اور کور کمانڈرز اور فوج کا فیصلہ ہوتا ہے نا، یہ وزیر اعظم کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ ہاں، وزیر اعظم نوٹیفیکیشن کرتے ہیں وہ فوج کی ریکمنڈیشن پہ، یہ جو روایات ماضی کی رہی ہے، کیونکہ قانون کوئی نہیں ہے۔ قانون ایک ہوتا ہے نا کہ کوئی ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری کے لیے کوئی کلیئر کوئی قانون ہو، کوئی ایسا قانون نہیں ہے۔ 1951 سے ایک سلسلہ جو روایات کے تحت چل رہا ہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہ حاضر سروس فوجی ہوگا، لیفٹیننٹ جنرل ہوگا۔ ایک ہی مثال جنرل کلو کی ملتی ہے، بے نظیر بھٹو شہید کے دور میں جو ریٹائر جنرل تھے، جن کو بے نظیر نے ڈی جی آئی ایس آئی تعینات کیا تھا، لیکن ان کو بھی چلنے نہیں دیا گیا تھا آئی ایس آئی میں، اور ان کو کچھ ہی عرصے میں ان کو بھی عہدہ چھوڑنا پڑا تھا۔ تو اب وہ روایات وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہیں وہ توڑنا چاہتے ہیں اپنی انا کی خاطر اور جادو ٹونے کے چکر میں۔ تو اب محاذ آرائی، مطلب جس طرح دن گزر رہے ہیں، جس طرح ٹائم گزر رہا ہے، تو محاذ آرائی میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ غصہ، تشویش جو ہے فوج میں بڑھ رہی ہے، جی ایچ کیو میں فوج پوری جو ہے آرمی چیف کے ساتھ کھڑی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ فوج میں اختلافات ہوں، حکومت نے تو کوشش کی کہ بھئی آئی ایس آئی اور فوج کے درمیان بھی اختلافات پیدا کرائے جائیں، فوج کے اندر اختلافات پیدا کرائے جائیں، لیکن ابھی پیغام واضح دے دیا گیا ہے
इमरान खान साहब को एक खामोश पैगाम जो मैसेजिंग होती है, पैगाम रसानी होती है, उसके ज़रिए पैगाम रसानों के ज़रिए पैगाम दे दिया गया है कि भैया हमारा अटल फैसला है, ये क्लियर फैसला है और फाइनल फैसला है कि DGISI जो होगा वो जनरल नदीम अहमद अंजुमी होगा अगला, और आपने उसका नोटिफिकेशन जारी करना है। और अगर नोटिफिकेशन जारी नहीं करते वज़ीर आज़म इमरान खान तो फिर क्या होगा? फिर माजी की मिसालें मैंने आपको दी हैं। जनरल जहांगीर करामत की मिसाल है, जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट की मिसाल है, जनरल रिटायर्ड कल्लू की मिसाल है। ये चलने वाला सीन नहीं है। मुझे तजिया निगार भी ये समझ रहे हैं और ये पैगाम भी दे दिया गया है कि भैया मामलात इस तरह चलेंगे नहीं जिस तरह आप चलाना चाह रहे हैं। जो हमने फैसला दिया है उसको आप मुस्तरद नहीं कर सकते। इस मुल्क में खान साहब को इतना तो याद होना चाहिए कि वज़ीर आज़म हाउस से एक फ़ैसला आता है तो ISPR से रिजेक्टेड का वो जो है नोटिफिकेशन रिजेक्टेड का ट्वीट आ जाता है। यानी वज़ीर आज़म का फ़ैसला ओपनली अलल ऐलान पूरी दुनिया पढ़ रही है, उसको रिजेक्ट कर सकती है फ़ौज ISPR। तो आपका फैसला किस तरह आप मनवाएंगे? या तो आप 2/3 मेजॉरिटी भी हो, फिर भी आप कमज़ोर ही होते हैं, आप सिविलियन हैं और आप तो स्पेशली उनके लाए हुए हैं, आप तो स्पेशली सिलेक्टेड हैं। कठपुतली का एक नाम दिया गया है आपको कि जो फौज चाहती है आप वही कर रहे होते हैं। कभी आपने 3 सालों में इनकार नहीं किया, पहले इनकार नहीं किया 2 DGISI तब्दील करते वक्त, अब आप इनकार कैसे कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? तो वज़ीर आज़म इमरान खान को पैगाम भी दे दिया गया है, DGISI को भी ये पैगाम उनको भी पहुंचा दिया गया है कि भैया अगला DGISI जो है वो जनरल नदीम अहमद अंजुमी होगा। और हुकूमत जितना इसको लंबा कर रही है, तूल दे रही है, उतना हुकूमत अपना भी और इस मुल्क का भी और इदारों का भी नुकसान कर रही है। कहा जा रहा है कि अगले 24 से 48 घंटे जो हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट हैं, बहुत अहम हैं इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की सियासत के लिए और फ़ौज, ISI और इमरान खान की हुकूमत के लिए। अगले 24 या 48 घंटे में या तो नोटिफिकेशन होगा जो भी, या एक्शन होगा। जो एक्शन होगा, क्या एक्शन होगा ये तो कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन कुछ न कुछ मामलात कोई न कोई नतीजा आना है। या नोटिफिकेशन होगा, वज़ीर आज़म किसका नोटिफिकेशन करते हैं, फ़ौज क्या रद्द अमल देती है, वो फ़ौज के अपने मौक़िफ़ पर डट जाने से थोड़ा सा अंदाज़ा हर बंदा कर सकता है कि फ़ौज का रिएक्शन क्या आ सकता है। देखते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान कब ये नोटिफिकेशन जारी करते हैं और किसका नोटिफिकेशन जारी करते हैं। इस हवाले से मज़ीद जो भी अपडेट आएगी वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। मेरे प्रोग्राम पसंद आया होगा, अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।